السلام علیکم، دس از فرحان علی آغا. جیسا کہ آپ جانتے ہیں، میں بزی ایکٹر، میرے ٹف اسکیڈولز ہوتے ہیں، ڈیڈ لائنس ہوتی ہیں، اینڈ آئی ہیو ٹو بی کبھی ادھر کبھی ادھر. اس معاملے میں ٹو لک گڈ آن سیٹ اینڈ آن ٹائم، میرا بھروسہ ہے شہزیب سعید پہ فار اے فارمل وارڈروب، جو مجھے اس مارک پہ لے کے آتے ہیں کہ میں ہر جگہ اپنی پروفیشنل لائف میں پورا اتروں، لکنگ گڈ اینڈ لکنگ شارپ. اور صرف پروفیشنل لائف تک نہیں، بلکہ پرسنلی بھی میں یہ وارڈروب، فارمل وارڈروب پہننا بہت پسند کرتا ہوں. اور میں یہی آپ لوگوں کو بتانا چاہوں گا کہ شہزیب سعید کا برانڈ فارمل ویئر جو ہے، صرف سیلیبریٹی کے لیے نہیں بلکہ تمام عام لوگوں کے لیے بھی ہے، کیونکہ انوویٹو، زبردست ڈیزائنس، کاسٹ افیکٹو اینڈ میکس یو لک شارپ. وین یو ٹرائی اٹ دین یو ول نو. میرے لیے شہزیب سعید میک می لک گڈ اینی ویئر، کسی بھی وقت. کیپ اٹ اپ شہزیب سعید.